السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عزیزانِ من صبر مومنوں کا شیوا ہے صبر مومنوں کا اتحار ہے اللہ جل شانوں نے قرآن حکیم میں بار بار صبر کی تلقین فرمائی واستعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہی ہے عزیزوں جلد بازی شیطان کا کام ہے اور معتدل مزاجی اس امت وسطہ کا شیوا ہے خوش اسلوبی سے کام کرنا اڑبونگ نہ مچانا خود بھی پریشان نہ ہونا اور دوسروں کو بھی پریشانی میں مبتلا نہ کرنا یہ مومنوں کا وطیرہ ہے عزیزو ہمارا مزاج شروع سے ہی جلد بازی کو اپنا چکا ہے اب آپ دیکھیں ایک بچہ جب سکول میں ایڈمیشن لیتا ہے تو سکول سے جب چھٹی ہوتی ہے تو علامان الفیظ ایسے لگتا ہے کہ سکول کے اندر بم پھٹ گیا ناؤزب اللہ اور بھاگ کے فوراں باہر نکلنا اب وہی بچہ جب جمعے کی نماز کے لیے اپنے ابا کے ساتھ چلا جاتا ہے تو وہاں پہ جمعے کی نماز کے بعد وہی افرا تفری عید کی نماز کے بعد وہی افرا تفری بچہ اب کسی کھانے پہ چلا گیا یعنی کسی شادی پہ گیا ولیمہ کھانے تو وہاں پہ بھی وہی جیسے ہی اعلان ہوا کھانے کا تو بس ایسے جیسے کہ اعلان جنگ کا طبل بچ چکا کسی جنازہ پہ جاتا ہے کا منہ دیکھو یہ سنت ہے اب وہ جب اس سائٹ پہ رخ کرتا ہے تو دیکھتا ہے وہاں پہ بھی وہی تفری کبھی کسی دوسرے شہر میں جانے کا اتفاق ہو تو وہاں پہ ٹکٹ لیتے ہوئے وہی تفری کبھی کسی اجتماع شرکت کا موقع مل گیا تو وہاں پہ بھی اس کا وہی حال ہر جگہ پہ افرا تفری دیکھ دیکھ کر اس کا مزاج اسی رنگ میں رنگا جاتا ہے اور پھر جب بھی اسے کسی جگہ پہ رش کا سامنا کرنا پڑے ہجوم سے واسطہ پڑ جائے تو وہ بھی اسی بے صبری کا شکار ہو جاتا ہے جس کو وہ بچپن سے دیکھتے آیا ہے حالانکہ مومن اپنی ذات کے اوپر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں اپنی ضرورتوں کو پسے پشت ڈال کر دوسروں کی ضرورتوں کو پورا کرتے ہیں اب آپ حضرات صحابہ کرام کی مثالیں دیکھیں کہ میدان جنگ میں پڑے ہیں ایک زخمی نے پانی مانگا دوسرے کی آواز سنی پانی کی تو اس کی طرف بھیج دیا دوسرے نے تیسرے کی آواز سنی اس کی طرف بھیج دیا تیسرے نے چوتھے کی طرف الگر سارے شہید ہو گئے لیکن دوسروں نے ہر دوسرے نے اپنے اپنی خواہش کو قربان کیا اور دوسرے کی ضرورت کو مقدم جانا یہ جب صلاحیت انسان کے اندر پیدا ہو جاتی ہے تو اس کی زندگی آسان ہو جاتی ہے اور اللہ شانوں کی یقینی مدد یقینی نصرت اسے حاصل ہو جاتی ہے جس کو اللہ کی مدد حاصل ہو جائے اللہ کی نصرت حاصل ہو جائے اس کے کاموں کو پھر کون بگاڑ سکتا ہے عزیزوں اس عظیم سفر پر جاتے ہوئے اس بات کو پلے بان لو کہ ہر حال میں ہر مشکل میں صبر کرنا ہے اور ہر نعمت کے ملنے پر شکر ادا کرنا ہے اللہ جل او آپ کے لیے صبر کو آسان فرما دے اور صابر شاکر بندوں میں آپ کو شامل فرمائے وما علین اللہ